بالكنارة هذري حرم كي قوت مسترها بطورة بائي في نبي كي قلب بي جيسے كي الكتاب نبی کے قلب پہ جیسے کہ کتاب آئے اور ولایت مہدا کا ذکر کتاب میں کہ جو در سے پوچھو تو دیوار سے سیلیے ہوئی وہی کتاب میں تاخیر کہ علی کتاب سنا لے تو پھر کتاب کیا بات ہے علی کتاب سنا لے کتاب آئے اور میں اس امام کا قائل ہوں جس کی مہد میں میں اس امام کا قائل ہوں جس کی مہد میں میرے سوال سے پہلے سوال سے پہلے میرا جواب آئے اور اٹھا لیا در خیبر پر جائے حیرت کیا ارے اٹھا لیا در خیبر پر جائے حیرت کیا یہ ہو ہتھیلی پہ آفتا شیر دیکھے گا نقبہ شیر دیکھے کیا کہنے کہ شدید درد میں گجا ارے کہاں میرے مولا ابو تراب آئے کہاں میرے مولا ابو تراب آئے لگیا رہا بارہ دیگر صلوات نکیرین کا دل لبھانا پڑے گا نکیرین کا دل لبھانا علی کا قصیدہ سنانا پڑے گا اور جو ہونا ہے شامل خوشی میں ہماری جدار حرام مسکرانا
اور نہیں ہے کچھ آسان ملنا کا, ارے نہیں ہے کچھ آسان ملنا کا, محمد کو قرآن تکا. تکانا پڑے گا شیر, دیکھیے گا حضرات کہ بچانا ہے کر کر, بچانا ہے کر کر دین حق شام ہجرت, بچانا ہے کر کر دین حق شام ہجرت, علی کو پر بنا. عجب شان سے ہوگی, عجب شان سے ہوگی معراج حیدر, عجب عجب شان سے ہوگی معراج حیدر, کہ نہ جانا پڑے گا. مسلسل مسلسل سماعت فرمائیے آپ کی جانب سے مولا کی بارگاہ میں. نہ جانا پڑے گا, کیا بات ہے. بابل بابل اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کی جانب سے مولا کی بارگاہ میں شیر, کہ تمہیں افسران جوان جنت غریبوں کی بستی میں آنا, چلے ہو تو کچھ کچھ جنت پاس رکھ لو, فقیروں میں دینا دلا. شیر دیکھیے, ایک شیر آئیے, دیکھیے نقی بھائی شیر دیکھیے گا, کہ نسیری کو کس طرح سے ٹوک دوں میں, نسیری کو کس طرح سے ٹوک دوں میں, ایک انسان کا دل دکھا. سبق یاد کر کر, سبق یاد کر کر عشق ہے بننا, ہمیں تجھ کو مرغا بنا. اور سوئے خلد کیا سوچ کر جا,